मोहतरम नाजरीन और मोअज़्ज़ज़ सामईन इकराम, करंट इशू के तौर पर मैं आज आपके सामने इसराइल और फ़लस्तीन के बीच का जो कन्फ्लिक्ट है, जो डिस्ट्रीब्यूट है, उसका मैं ज़िक्र करना चाहता हूं। दोस्तों, आलमोस्ट 100 साल पहले एक मुआहदा हुआ था यूएनओ की तरफ से और फ़लस्तीन को यहाँ पे बसाया गया था। वैसे तो कई सालों से ये इशू चला आ रहा है। वजह इसकी ये है कि तीनों कौमों के लिए, ईसाई, यहूदी और मुस्लिम, जो आसमानी किताबों को मानते हैं, तीनों के लिए ये जगह बाबरकत है और इस जगह के ऊपर 600 साल तक ईसाइयों की हुकूमत रही, ईसाइयों का कब्ज़ा रहा। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासादत 571 ईस्वी के अंदर होती है, तो उस वक्त भी ईसाइयों का यहाँ पे कब्ज़ा था। उसके बाद हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के दौर के अंदर जब जंगे यरमुक हुई तो हज़रत उमर फ़ारूक ने ये तमाम इलाकों को फ़तह कर दिया था और आपके हुकूमत के अंडर ये चीज़ें आ गई थी। लेकिन हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हु ने यहूदियों को भी इजाज़त दे दी थी कि आपके लिए भी ये मज़हबी जगह है, बाबरकत जगह है, होली प्लेसेस है, तो आप भी यहाँ ज़ियारत कर सकते हो। यह हज़रत उमर फ़ारूक की समझो कि हिकमत अमली थी, फ़राख दिली थी कि यहूदियों को भी इजाज़त दे दी। पहले ईसाई यहूदियों को इजाज़त नहीं देते थे, यहाँ पे आने नहीं देते थे, उनका कंट्रोल था। और यहूदी जो है ये माज़अल्लाह ईसा अलैहिस्सलाम को एक दज्जाल समझते हैं, वो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को ही तस्लीम करते हैं, जबकि मुसलमानों का यकीन है हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम भी अल्लाह के पैगंबर हैं और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम भी अल्लाह के पैगंबर हैं। उनकी किताबें जो है ओल्ड टेस्टमेंट, न्यू टेस्टमेंट, वो ज़रूर टेम्पर फॉर्म के अंदर है, मतलब मनसूख हो चुकी है या उसमें कुछ तरमीम हो चुकी है, रद्दो बदल हो चुका है, लेकिन हम भी उन किताबों के ऊपर ईमान रखते हैं, उन नबियों के ऊपर ईमान रखते हैं। तो ये तीनों कौमों के लिए ये बाबरकत जगह है, क्योंकि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी यहीं से मेराज सफ़र इख्तियार किया था। 1.25 लाख पैगम्बरों ने आपकी इक्तदा की थी, मुक्तदी बने थे और हमारे पैगम्बर आज़म मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इमाम बने थे। तो इसको बैतुल मुक़द्दस भी कहा जाता है। बैतुल मुक़द्दस जो कहते हैं ये गलत लफ्ज़ है, बैतुल मक़दस। और यहाँ इलिया और यहाँ यरूशलेम, यरूशलेम तो एक इलाके का नाम है, लेकिन यरूशलेम भी कह सकते हैं, या मस्जिद इलिया या बैतुल मक़दस इसको कहा जाता है। और ठीक इसी के पीछे एक गुंबद सखरा आपको नज़र आएगा, एक डोम नज़र आएगा, तो उसके नीचे एक चट्टान है जहाँ से अल्लाह के नबी ने मेराज का सफ़र इख्तियार किया था और मस्जिद के थोड़े ही फासले के ऊपर है। और मस्जिद के जस्ट इधर एक दीवार है और वो हैकल सुलेमानी कहलाता है। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने वहाँ एक इबादत गाह तामीर की थी अपनी हुकूमत के अंदर। जो ईसाइयों का एक बादशाह हुआ जिनका नाम है टाइटस, उन्होंने पूरी वो इमारत गिरा दी थी, लेकिन एक दीवार आज भी मौजूद है जो गिरिया दीवार जिसे कहा जाता है, जिसके सामने यहूदी आते हैं और वो तौरात की तिलावत करते हैं, यूँ झूमते रहते हैं, हिलते रहते हैं। आपने कई एक वीडियोस देखी होगी, उसके सामने आज़ारी करते हैं, रोते हैं, तौरात की तिलावत करते हैं। तो ये शुरू में यहूदियों की जगह मुक़द्दस थी, उसके बाद ईसाइयों का कब्ज़ा रहा, क्योंकि ईसा अलैहिस्सलाम की विलादत भी इधर ही हुई, मूसा अलैहिस्सलाम का भी मस्कन इधर रहा। इस तरीके से हमारे मुसलमान कौम के लिए भी ये बाबरकत जगह है कि हमारे नबी, आखिरी नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेराज का सफ़र यहीं से इख्तियार किया। आपके बैतुल मस्जिद हराम से लेकर मस्जिद अक्सा तक का जो आपका सफ़र है, इसको इसरा कहा जाता है।
اور بیت المقدس سے لے کر اور آپ نے جو آسمانی سفر اختیار کیا اس کو معراج کہا جاتا ہے۔ تو ہمارے نبی نے بھی یہیں سے سفر کا آغاز کیا، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بخاری شریف کے اندر حدیث ہے کہ اونٹ کے کجاوے اگر کسو آپ کسی مسجد کی زیارت کے لیے بابرکت سمجھ کر، تو وہ 3 جگہ ہے، مسجد الحرام اور مسجد بیت المقدس اور مسجد نبوی۔ 3 جگہ بتائیے جن کے لیے ہم سفر کر سکتے ہیں، برکت کے حصول کے طور پر وہاں پہ ہم نماز پڑھ سکتے ہیں، نمازوں کی فضیلت اور ثواب بھی بڑھ جاتا ہے۔ 3 مسجد کا ذکر آیا، اس کے علاوہ کسی مسجد کا ذکر نہیں ہے۔ تو مسلمانوں کے لیے بھی یہ حرم کہلاتا ہے، بیت المقدس اور مسجد الحرام اور مسجد نبوی، یہ 3 ہمارے لیے ایک حرم کہلاتے ہیں، اور ہم ان کی زیارت بھی کر سکتے ہیں، یہاں پہ نماز پڑھنے کی بھی بہت بڑی فضیلت ہے۔ تو دوستو، آج کل ماڈرن ایج کے اندر 100 سال پہلے ایک معاہدہ ہوا تھا اور اقوام متحدہ کی طرف سے، اور وہاں پہ فلسطین کو بسا دیا گیا تھا، اور UN کے اندر جب یہ معاملہ گیا، سلطنت عثمانیہ کا دور جب ختم ہو گیا اور پھر صلاح الدین ایوبی نے بھی ان کے اوپر قبضہ کیا، اس کے بعد جو یہ دھیرے دھیرے مسئلہ جب UN کے اندر جاتا ہے تو UN نے، اقوام متحدہ نے فلسطین کو اور اسرائیل دونوں کو کہا کہ آپ یہاں دونوں بس جائیں، آدھے حصے کے اوپر آپ رہو، آدھے حصے کے اوپر یہ رہیں گے۔ لیکن اس کے اندر جو شدت پسند لوگ جو تھے اور سخت مزاج کے لوگ تھے، دونوں نے یہ تسلیم نہیں کیا۔ بہرحال 1948 کے اندر اسرائیل وجود میں آ جاتا ہے، اس کی حکومت قائم ہو جاتی ہے، اور پھر انہوں نے دھیرے دھیرے دیگر عرب کے ممالک کے اوپر بھی قبضہ کرنے کی کوشش کی، اور اپنے حکومت کے پاور کو اپنے علاقے کی وسعت دینے کی کوشش کی، جو آج بھی وہ کوشش کر رہا ہے، اپنی افیٹ فوڈ کر رہا ہے۔ اور فلسطین کے ساتھ جو ظلم و استبداد ہو رہا ہے وہ کسی سے ڈھکا چھپا نہیں ہے، آپ اچھی طریقے سے جانتے ہیں۔ حضرت عمر فاروق نے تو یہودیوں کو اجازت دی تھی خالی مسجد کے اندر آنے کی، لیکن انہوں نے پھر دھیرے دھیرے بعد میں اپنا پورا قبضہ ہی کر لیا۔ تو دوستو، یہ ہے چھوٹا سا ایک اتہاس کا ہسٹوری کا بیت المقدس کی، جس کو یروشلم بھی کہا جاتا ہے، اور اس کو کئی ہمارے مسلمان بھائی سمجھتے ہیں کہ یہ قبلہ اولا ہے۔ ایسا دوستو نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ قبلہ اول حضرت آدم نبی علیہ السلام کے ٹائم بھی مکہ تھا، بیت اللہ تھا، کیونکہ حضرت آدم نبی علیہ السلام جو عبادت کرتے تھے وہ اسی کعبے کی طرف رک کر کے عبادت کرتے تھے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ٹائم بھی یہی قبلہ رہا، قرآن کے اندر ذکر آتا ہے حضرت ابراہیم نے اس کی نئی عمارت کھڑی کی، جہاں پہ حضرت آدم نبی علیہ السلام نے جو قبلہ بنایا تھا اسی کی جدید تعمیر حضرت ابراہیم علیہ السلام کے دور کے اندر ہوئی۔ تو دوستو، یہ قبلہ اولا تو مکائی ہے، جس کو قرآن بھی مکہ کا لفظ استعمال کرتا ہے، تو وہی مکہ ہے، ٹھیک ہے نا۔ ہاں، اور مکہ کے اندر قبلہ اول تھا، بیچ کے اندر ضرور قبلہ بیت المقدس ہو گیا تھا، اور چند دنوں کے لیے وہاں پہ رک کر کے اللہ کے نبی نماز پڑھا کرتے تھے۔ یہود طعنہ دیتے تھے کہ آپ ہمارے قبلے کی طرف رک کر کے نماز پڑھتے ہو لیکن ہمارے مذہب کو نہیں مانتے ہو۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تمنا تھی کہ اللہ رب العزت وہی پہلے والا قبلہ ہمارے لیے منتخب کر دے تو ہم اس کی طرف نماز پڑھیں۔ بہرحال نبی کی دعا قبول ہوتی ہے، اور نماز کے اندر ہی حکم آتا ہے کہ آپ اس قبلے کی طرف رخ کریں۔ تو مسجد قبلتین آپ نے سنی ہوگی، تو نماز کے اندر ہی آپ کو جب حکم آتا تو آپ نے نماز کا رخ ادھر قبلے کی طرف کر دیا۔ تو قبلہ اول یہی تھا، حضرت آدم کے ٹائم بھی یہی قبلہ تھا، حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ٹائم بھی قبلہ یہی تھا، اور پھر ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ٹائم پرماننٹ یہ قبلہ مقرر ہو گیا۔ آپ نے 17 مہینے تک نمازیں بیت المقدس کی طرف رخ کر کے پڑھی۔ تو یہ ہے مسئلہ دوستو،
اور یہ جو کنٹروورسی ہے، یہ جو لفڑے اور جھگڑے ہیں، آپ آئے دن سنتے رہتے ہیں کس طریقے کی ہو رہی ہے۔ یہ مسلمان قوم کے جب اندر اتفاق ختم ہو جاتا ہے، اسلام کے اندر جو یونائٹڈ ہونا چاہیے، انٹیگریشن ہونا چاہیے، اتحاد اور اتفاق ہونا چاہیے، اور مسلم قوم ایک پلیٹ فارم محمدی پہ آ جائے تو کس کی مجال ہے تمہارے قبلوں کو چھیننے کی۔ لیکن ہماری آپسی اختلافات، آپسی نظریات، آپسی تھاؤٹ، اپنے سوچنے اور سمجھنے اور حکمت عملی کو طے کرنے میں ہماری مختلف آراء ہے، اور یہ قوم الگ الگ محاذ، الگ الگ پلیٹ فارم، الگ الگ ٹارگیٹ کے اوپر یہ قوم بکھری ہوئی ہے۔ نہ اس کے پاس اتنا کوئی بڑا دماغ ہے کہ آج کے دور میں کسی بھی جنگ کو فائٹ کرنا ہے، جنگ کو جیتنا ہے تو ضرور زمانے کے جو اسلحہ ہیں وہ اپنے کو اپنانے پڑیں گے۔ یہ نہیں ہے کہ ہم درود پڑھ کر ایک تلوار کے اوپر پھونک مار کر ہم کسی میزائلوں کا مقابلہ کر دیں گے۔ دوستو، ایسا کچھ نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے دنیا کو بقدر ضرورت رکھا ہے، بقدر اسباب رکھا ہے۔ یہ عالم اسباب ہے۔ سبب اختیار کرو گے تو مسبب الاسباب اس کا نتیجہ دے گا۔